In the name of Allah, who is the only power in this universe, to whom we surrender. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. सबसे पहले मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर सवाबी की मैनेजमेंट का प्रिंसिपल साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे यहाँ पर इनवाइट किया और मुझे मौका दिया बोलने के लिए. बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का भी. आज मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आई वुड लाइक टू टेल यू अबाउट द हीट ऑफ लाइफ. एक शेर है कि या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे जो कल्ब को गरमा दे और रूह को तड़पा दे. अब यहाँ पर जो शायर है उसने कल्ब को गरमाने और रूह को तड़पाने की बात की है. इससे मुराद क्या होता है? कल्ब को गरमाने से मुराद पैशन, और वो पैशन कि जब आप अपनी ज़िंदगी के जो मकासद होते हैं उसको एक चैलेंज के तौर पर लेते हो और फिर मेहनत करते हो दिन रात उस मकसद तक पहुंचने के लिए. पैशन वो है कि जब आपका वो काम जो कि आपके लिए बर्डन था, होता है ना, जो बच्चे स्कूल जाते हैं, फॉर एग्जांपल आप लोगों में से भी बहुत लोग होंगे पढ़ाई में उनका दिल नहीं लगता, तो पैशन वो चीज़ है कि जब आपका किसी काम में दिल नहीं लगता और जब आप उसमें पैशन को इंक्लूड करते हो तो फिर वो बर्डन, वो काम जिसमें आपका दिल नहीं लगता था, बर्डन था, वो आपके लिए एंटरटेनमेंट बन जाता है. और एंटरटेनमेंट में कोई ख़ास टाइम नहीं होता. फिर आप किसी माहौल को नोट नहीं करते, वक़्त को नोट नहीं करते, केयर नहीं करते, सिर्फ एक चीज़ का केयर करते हो, एंड दैट इज़ टू अचीव योर ड्रीम. पैशन वो है कि जब आप ऑप्टिमिस्टिक बनते हो. ऑप्टिमिस्टिक से मुराद आप पॉजिटिव बनते हो और पॉजिटिव सोचते हो और पॉजिटिव करते हो, और आप फिर अपने मकसद के लिए अपॉर्चुनिटीज़ और पॉसिबिलिटीज़ का इंतज़ार नहीं करते, बल्कि आप वक़्त को उठाते हो और अपने लिए खुद ही अपॉर्चुनिटीज़ और पॉसिबिलिटीज़ क्रिएट करते हो. दिस इज़ व्हाट पैशन इज़. दिस इज़ व्हाट कल्ब को गरमाना इज़. So I would like to tell you about the heat of life. मुझे कोई बता सकता है हीट की स्पेलिंग? H-E-A-T, right? So the word H, the first one here stands for health. हम लोग ये लफ्ज बार बार सुनते आ रहे हैं, that health is wealth. सुना है कि नहीं? बहुत सुना है. लेकिन आज मैं आपको ये बताना चाहता हूं that health is the biggest wealth. सेहत जो है वो अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत है. जब आप सेहतमंद होते हो तो क्या होता है? आप एक्टिव होते हो. जब आप एक्टिव होते हो तो आप हर एक चीज को प्रॉपरली करते हो और हर एक चीज में प्रॉपरली पार्टिसिपेट करते हो और उसको बेहतर बनाने की कोशिश करते हो. तो अपने आप को सेहतमंद रखना बहुत ज्यादा जरूरी है. आप लोगों में से कौन कौन अपने आप को सेहतमंद रखता है? कौन कौन अपनी सेहत का ख्याल रखता है? हाथ उठा ले. माशाल्लाह सब रखते हैं. अच्छा, अभी वो लोग हाथ उठाएं जो कि कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं. कोल्ड ड्रिंक जानते हैं? पेप्सी, कोका कोला. वो लोग हाथ उठाएं कौन कौन पीते हैं. उठा ले ना शर्माए, खैर उठा ले. अच्छा, तकरीबन सब लोग. अब वो लोग हाथ उठाएं जो कि लेस खाते हैं या वेवी पापड़ खाते हैं. ना शर्माए, उठाएं, सब लोग उठाएं हाथ. जो कौन कौन पापड़ खाता है, बाजारी चीजें खाता है. चलो चलो, थैंक यू थैंक यू थैंक यू. बस बस बस, थैंक यू. माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से आप लोग अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हो. अच्छा, आप लोगों में से अब ये वो लोग हाथ उठाएं जो कि सुबह सवेरे उठ के मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं, जॉगिंग के लिए जाते हैं, सेहत का ख्याल रखते हैं. हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया. अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू. अच्छा, बात ये है कि अपनी सेहत का ख्याल कैसे रखा जाए. एक मिनट, अपनी सेहत का ख्याल कैसे रखा जाए. मैंने सवाल किया कौन कौन अपनी सेहत का ख्याल रखता है, सब लोगों ने हाथ उठाया. फिर मैंने ये पूछा कि कौन कौन कोल्ड ड्रिंक्स पीता है, सब लोगों ने हाथ उठाया. फिर मैंने पूछा कौन कौन लेस खाता है, सब ने हाथ उठाया. फिर पूछा कौन कौन जॉगिंग के लिए जाता है, 4-5 बंदों ने हाथ उठाया और किसी ने हाथ नहीं उठाया. तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस आप लोग कर रहे हो. तो इस प्रैक्टिस को और भी बेहतर बनाने की कोशिश करो. अपनी जो सेहत है उसको बेहतर बनाने की कोशिश करो. मैं यहाँ पर किसी डाइट या किसी उस चीज़ों के हवाले से बात नहीं करने चाहता. जो मैं बात करना चाहता हूँ दैट इज़ योर न्यूट्रिशन. तो अपने आप का ख्याल रखना शुरू करो, क्योंकि
ایک بہترین دماغ، وہ دماغ جو کہ کچھ نیا سوچتا ہے، وہ دماغ جو کہ آپ کو مجبور اس بات پہ کرتا ہے کہ آپ نے اپنے ساتھ اور لوگوں کو بھی اٹھانا ہے اور ان کی تقدیریں بھی بدلنی ہے، وہ دماغ جو کہ آپ کو اس بات پر مجبور کرتا ہے that you have to do something new, something creative in your life. وہ دماغ کسی عام بشر میں نہیں ہوتا، وہ ہیلدی دماغ اس جسم میں ہوتا ہے کہ جو ہیلدی ہوتا ہے. تو اپنے آپ کا خیال رکھنا شروع کرو، اپنے آپ کو ہیلدی بنانا شروع کرو، اور جب آپ ہیلدی بنو گے تو تب آپ کا دماغ ہیلدی بنے گا، جب آپ کا دماغ ہیلدی بنے گا تب آپ ایکٹیو رہو گے، اور صرف ایکٹیو نہیں رہو گے بلکہ آپ پرو ایکٹیو بنو گے. ایکٹیو وہ بندہ ہوتا ہے جو کہ اپنے آپ کو تبدیلی کے ساتھ تبدیل کرتا ہے، لیکن پرو ایکٹیو وہ بندہ ہوتا ہے کہ جو کہ تبدیلی سے پہلے اپنے آپ کو تبدیل کرتا ہے. سو بی پرو ایکٹیو ناٹ ایکٹیو. دوسرا ورڈ کیا تھا ہیلتھ کا، سوری ہیٹ کا، ای. سو دا ورڈ ہی ہیئر اسٹینڈس فار ایتھکس. ہم کہتے ہیں نا کہ اپنی مورلز کو سیکھو، اپنے مینرز کو ٹھیک کرو، اپنی ویلیوز جو ہے اس کو سیکھو اور ویلیوز کو سمجھو. تو یہاں پر میں آپ کو ایتھکس کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے that I have been only sent for the purpose for perfecting the good morals. جس کا مفہوم یہ ہے کہ مجھے یہاں پر صرف اسی لیے بھیجا گیا ہے کہ میں لوگوں کی اچھی اخلاقیات کو بہتر کر سکوں. تو اپنی جو اخلاقیات ہے، جو مینرز ہے، اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرو. نبوت سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ کے لوگ صادق اور امین کہہ کے پکارتے تھے. کیوں؟ کیونکہ وہ سچ بولتے تھے، سچائی کے راستے پر تھے، حق پہ تھے، اور وہ نہ صرف لوگوں کی جو فزیکل امانت ہوتی ہے بلکہ جو باتوں کی جو امانت ہوتی ہے اس کا بھی خیال رکھتے تھے. تو لوگ ان کو صادق اور امین اور امانت دار اور دیانت دار بھی کہہ کے پکارتے تھے. تو اپنے آپ کو، اپنی جو ایتھکس ہے آپ لوگوں کی، جو مینرز ہیں آپ لوگوں کی، اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرو. سچ بولنا شروع کرو، سچائی کے راستے پر رہو، ایماندار بنو، اور کبھی بھی کسی کو چھوٹا بڑا نہ دیکھو. ایک دفعہ رومن جو ایمبیسیڈر تھے، رومن امپائر کے ایمبیسیڈر مدینہ آئے، تو انہوں نے مدینہ کے لوگوں سے پوچھا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محل کدھر ہے، کیونکہ ان کے پاس تحفے تھے، تحفے پیش کرنے تھے. مدینہ کے لوگوں نے بتایا کہ ان کے پاس تو کوئی محل نہیں ہے. تو پھر اس رومن ایمبیسیڈر وہ حیران ہوا، اس نے پوچھا تو پھر کدھر ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ کہتے وہ دیکھو سامنے پتھر پر جو بندہ لیٹا ہوا ہے، جو سویا ہوا ہے، وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. کتنی بڑی بات ہے. وہ شخص جو کہ 22 لاکھ مربع میل کلومیٹر پر حکومت کر رہا ہے اور اس کا کوئی محل نہیں ہے بلکہ ایک چٹان کے اوپر سو رہا ہے. روایت میں یہ آتا ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر روز صبح جو ہے وہ کنویں سے پانی نکال کر بالٹی بھرتے تھے اور بیوہ عورتوں کے گھر پہ جا کے پانی بھرتے تھے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوئی شخص جو ہے وہ اللہ کے راستے میں نکل جاتا تھا تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے گھر پہ جا کے ان کے گھر کے لوگوں سے کہتے ہیں اگر آپ کو آپ کے بیٹے کو خط لکھنا ہو تو مجھے بتا دیں، آپ کو لکھنا نہیں آتا ہوگا، میں آپ کے لیے خط لکھتا ہوں اور میں آپ کے لیے خط اس تک پہنچا دیتا ہوں. تو یہ ہوتی ہے انسان کی فیلنگز اور مینرز. تو اپنے آپ کو اس قابل بناؤ کہ آپ کسی کو سپیریئر اور انفیریئر میں نہ دیکھو، آپ کسی کو بڑا چھوٹا نہ دیکھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری خطبے میں فرماتے ہیں کہ کوئی انسان ایک دوسرے سے بڑا چھوٹا نہیں ہے، اور اگر ہے تو اپنے تقوی اور اپنے اچھائی کی بنیاد پر ہے. تو سچا بنو، ایماندار بنو، ٹالرنس پیدا کرو، برداشت پیدا کرو اپنے اندر، اور صبر کرنا سیکھو. یہ 4 چیزیں جب آپ اپنی کردار میں بلڈ کریں گے، جب آپ اپنی کریکٹر میں بلڈ کریں گے، جب آپ اپنی پرسنالٹی میں انکلوڈ کریں گے، تو آپ کو وہ ہم دعا کرتے ہیں نا کہ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہم سب لوگوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. تو ہم دعا کرتے ہیں نا کہ یہ دعا ہم نے کی اہدنا الصراط المستقیم. تو صراط مستقیم پر آپ چلنا تب شروع کرتے ہو، حق کے راستے پہ آپ چلنا تب شروع کرتے ہو جب آپ صبر پیدا کرتے ہو، ٹالرنس پیدا کرتے ہو، سچائی پیدا کرتے ہو اور ایمانداری پیدا کرتے ہو. ہم لوگ تو کہتے ہیں نا بڑے فخر سے کہ میں جھوٹ نہیں بولتا. ایک تو وہ جھوٹ ہوتا ہے جو میں آپ سے کہتا ہوں، لیکن ایک وہ جھوٹ ہوتا ہے جو میں اپنے آپ سے کہتا ہوں. اپنے آپ کو ہم لوگ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں بہت ساری چیزوں میں.
ہمارا مقصد کچھ اور ہوتا ہے, ہم بننا کچھ اور چاہ رہے ہوتے ہیں, اپنے دماغ کو کسی اور چیز پر فورس کر رہے ہوتے ہیں. دس از آلسو اے لائی. ایک چیز